الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا وشفينا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولله المثل الأعلى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز حاضرین اکرام اسٹیج پر رونق افروز علماء علماء اکرام و مشائخین اعظام خلاق دو عالم کا صدرزار فضل و کرم ہے کہ جس نے ذرہ ناجیز کو شرف انسانیت سے مشرف فرمایا اور دو جہاں کی سب سے عظیم دولت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے سرفراز فرمایا کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق وہی اندازہ کر سکتا ہے کہ زور بازو کا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں یہ پیام دے گئی ہے مجھے بعد صبح گاہی کہ خدا کے عارفوں کا ہے مقام بادشاہ نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کو بصیرت ہو تو دیکھ ان کو یدے بیدار لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں یدے بیدار لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث خواجگی مل جاتی ہے تو خواجہ کا دم بھر کے دیکھ خواجگی مل جاتی ہے تو خواجہ کا دم بھر کے دیکھ یہ نقطہ میں نے سیکھا ابوالحسن سے یہ نقطہ میں نے سیکھا ابوالحسن سے جاں مرنی نہیں مرگے بدن سے چمک سورج میں کیا باقی رہے گی اگر بیزار ہو اپنی کرن سے نمود شاہ ربانی ظہور نور یزدانی خدا کا دوسرا کوئی نہ کوئی آپ کا ثانی ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں معین الدین اجمیری وحی الدین جیلانی ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں معین الدین اجمیری وحی الدین جیلانی خدائے برتر و والا ہمیں پتا کیا ہے خدائے برتر و والا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے جبینِ حضرت جبریل پر کفے پائے جبینِ حضرت جبریل پر کفے پا ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے اور غمِ فراقِ نبی میں جو آنکھ سے نکلے ہمیں فراق نبی میں جو آنکھ سے نکلے خدا ہی جانے ان اشکوں کا مرتبہ کیا خدا ہی جانے ان اشکوں کا مرتبہ کیا ہے ہمیں فراق نبی میں جو آنکھ سے نکلے خدا ہی جانے ان اشکوں کا مرتبہ کیا ہے برادرانِ ملت اسلامیہ آج کا یہ حسین اور پرکیف
اور پربہار موقع عرص پاک تارک السلطنت قدوۃ الکبریٰ محبوب یزدانی غوث العالم اوحد الدین سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی ذات بابرکات سے منسوب ہے اور آپ سب غلامان مخدوم اشرف اور نسبت اشرفی خواہ اشرفی ہو قادری ہو نقشبندی ہو چشتی ہو یہ سارے سلاسل اور اس کی منتہا مولائے کائنات ہیں مولائے کائنات حضرت مولا علی مشکل کشا حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ کا چوچا شریف اور آپ تاریخ السلطنت سلاسل طریقت میں دو بزرگ ایسی عظیم تر ہیں اور یہ دو بزرگ ایسے بلند و بالا ہیں اور صدیقین میں آپ کا مقام بہت بلند اور آپ کے رتبے کا کوئی نہیں ترک سلطنت ایک ایسا بلند مقام ہے کہ آپ کے رتبے کا کوئی نہیں حضرت ابراہیم بن ادھم بلخی رحمت اللہ کی تعالیٰ علیہ انہوں نے بلخ کی سلطنت کو دنگ فرمایا چھوڑا ٹھوکر مارا اور دوسرے عظیم بزرگ جس کے آپ عرس میں شرکت فرما رہے ہیں جمع ہیں اور عرس کی تقریب منانے کے لیے حاضر ہیں تارک السلطنت قدوۃ الکبریٰ حضرت سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت اللہ آپ سمنان کے بادشاہ تھے سمنان کہاں ہے ایران خراسان کے قریب ایک مقام سمنان آپ کے آبا و اجداد کی چھ پشتیں اس ملک میں حکمرانی فرمائی آپ کے والد ماجد کا اس میں شریف حضرت سید سلطان ابراہیم تھا آپ کے والد ماجد حضرت سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی آپ کو کوئی اولاد نہ تھی سوائے دو تین بچیوں کے آپ ملک سمنان کے بادشاہ آپ کی اہلیہ حضرت سلطانہ بیگم بی بی خدیجہ بڑی عابدہ زاہدہ متقیہ اور رابعہ خانیہ کہتا بڑا بلند مقام تہجد گزار سلطان بھی بڑے آپ تو صاحب تھے زہد و ورا کے امام تھے ملک بادشاہ بھی تھے اور کوئی نماز تہجد کی ایسی نہیں ہوتی جو آپ سے فضا ہوتی اور سلطان ہوتے ہیں جو دنیا دار ہوتے ہیں یہاں دنیا بھی تھا اور دین بھی تھا آپ کے نام کا سکہ چلتا تھا کوئی اولاد نرینہ نہ تھی آپ بھی بے چین رہتے بے قرار رہتے غم میں رہتے اور آپ کی اہلیہ بے غم بھی اس غم میں رہتی کہ اس سلطنت کا کوئی فرما روا نہیں ہے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے مولا تعالیٰ میرے آقا داتا اس دربار میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے مولا تیرا عطا کیا ہوا ہر وہ چیز ہے اور اس سلطنت میں ہم کا نام و نشان نہیں ہے اور مولا تیرا دیا ہوا سب کچھ ہے میں کس منہ سے تیری بارگاہ میں مانگوں مولا سب کچھ تو نے عطا فرما دیا
کیا مانگوں مگر پروردگار، اے میرے مولا، اے میرے داتا، اے میرے مالک، تو مالک ہے، تو داتا ہے، تو رب ہے، کائنات کا مالک ہے، ذرے ذرے کا مالک ہے، پروردگار تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، تو جانتا ہے کہ اس سلطنت کا وارث اور مالک جو اس سلطنت پر، اس ملک پر جس کا اقتدار ہے تیری عطا سے، پروردگار تو جانتا ہے سلطان ابراہیم ہے لیکن اس کا کوئی وارث نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ مولا تو اس کا وارث عطا فرما دے۔ سلطانہ بیگم بھی بے چین و بے قرار اور غم میں مبتلا رہتی، اور سلطان بھی بے چین رہتے، دو تین بچیاں تھیں، 10 سال گزر گیا کوئی اولاد نہیں ہوئی، حضرت سلطان بڑے بے چین تھے، اور تہجد کی نماز میں آپ اور آپ کی اہلیہ تہجد کی نماز کے لیے اٹھے رات کے حصے میں، اور فجر کی نماز سے قبل تہجد کی نماز آپ نے ادا کی، اور سلطان بیگم نماز ادا کرنے کے بعد اسی مصلے پر رب روتے روتے ہچکیاں بندی اور روتی رہی، اور پھر اسی مصلے پر نیند لگ گئی، آنکھ لگ گئی، خواب میں میرے آقا تاجدار کائنات فخر موجودات علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا لیتے ہیں اور بشارت دیتے ہیں، اے خدیجہ بیگم، سلطانہ بیگم، تجھے مبارک ہو، تیرے بطن سے مخدوم اشرف جہانگیر سمدانی آنے والے، تجھے مبارک ہو، تجھے مبارک ہو۔ آنکھ کھل گئی، بیدار ہو گئی، سلطان کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی، اور کہا کہ میں نے ابھی تاجدار کائنات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا ہے، میرے آقا بشارت دے رہے ہیں، تو فکر مند نہ ہو، تیری بطن سے ولی یہ کامل محمد اشرف پیدا ہونے والے، بشارت بھی دیا اولاد ندینہ کا، اور نام بھی رکھ دیا محمد اشرف، میرے آقا نے نام محمد اشرف رکھ دیا، اور پھر دوسرے دن سلطان کے ہم نام، ہم نامی بزرگ حضرت سلطان ابراہیم کے ہم نامی بزرگ، اس ملک میں حضرت ابراہیم مجذوب رہا کرتے، ابراہیم مجذوب آپ کے ہم عصر تھے سلطان کے، اور پھر دوسرے ہی شب اچانک صبح کا وقت ہے، فجر کی نماز سے قبل تہجد کا وقت ہے، اور آپ تہجد کی نماز پڑھ کے فجر کی نماز کے لیے آپ انتظار میں تھے، حضرت ابراہیم اور آپ کے اہلیہ کے اچانک محل سرا میں ابراہیم مجذوب کو پاتے ہیں، دروازہ ہر طرف بند تھا، وہی دروازے کے اندر نہیں آ سکتا تھا، لیکن جیسے ہی آپ نے نماز ادا کی دیکھا تو ابراہیم مجذوب حاضر ہے، ابراہیم مجذوب پر نظر پڑی، سلام تسلیم بجا لائے، اور آپ نے استقبال فرمایا ابراہیم مجذوب کا، بڑے عارف باللہ بزرگ حضرت ابراہیم مجذوب تھے، آپ کے معاشرین میں تھے، اور قلب یقیناً آپ کا روشن تھا، فکر روشن تھا، ذہن روشن تھا، نگاہیں روشن تھی، عارف باللہ بزرگ، ملسرا میں حضرت ابراہیم، سلطان ابراہیم نے دیکھا، استقبال کیا، اور استقبال کر کے اپنے تخت پر انہیں بٹھایا، قدم بوسی کی، اور تھوڑی دیر بعد حضرت ابراہیم بزرگ مراقبے سے اٹھے، آنکھ کھولی اور فرمایا کہ سلطان ابراہیم غم نہ کر، ہم تجھے ایک لڑکے کی بشارت دیتے، آپ اندازہ لگائے، بڑی خوشی ہوئی بادشاہ کو، رات میں خواب میں سلطانہ بیگم کے خواب میں میرے آقا نے بشارت دی، اور صبح دوسری شب میں حضرت ابراہیم مجذوب آتے ہیں، اور پھر اولاد ندینہ کی بشارت دیتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ سلطان تمہیں میں، تمہیں کیا چاہیے، کہا آپ جانتے ہیں آپ کا قلب روشن ہے، مجھے کیا چاہیے آپ جانتے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کہا تجھے بیٹا چاہیے،
جا تجھے میں ایک ہزار اشرفی کے بدلے میں ایک اشرف عطا کرتا ہوں. ابراہیم منصوب فرماتے کہ تمہیں ایک ہزار اشرفی کے بدلے میں ایک اشرف عطا کرتا ہوں. ابراہیم سلطان ابراہیم جاتے ہیں اور ایک ہزار اشرفی کا تھیلی لا کر حضرت ابراہیم مجذوب کی خدمت میں رکھ دیتے ہیں. اور اچانک ابراہیم مجذوب ایک ہزار اشرفی لیتے ہیں اور لے کر چلنے لگتے ہیں. پھر پیچھے پیچھے سلطان ابراہیم بھی ہو لیتے ہیں. پھر پلٹ کر دیکھا ابراہیم مجذوب نے اور پوچھا کہ سلطان اب تمہیں کیا چاہیے؟ اب ہم نے تمہیں بیٹا عطا کر دیا ہے. اب قربان جاؤ پروردگار عالم پر. دیتا تو مولا ہے لیکن دیتا ہے ولیوں کے وسیلے سے. سبحان اللہ. مولا دیتا ہے اپنے پیاروں کو نوازتا ہے لیکن دیتا کیسے ہے؟ مولا ولیوں کے وسیلے سے نبیوں کے وسیلے سے عطا فرماتا ہے. آپ کیا چاہیے؟ اب پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ اب تمہیں کیا چاہیے؟ کہا آپ جانتے ہیں مجھے کیا چاہیے؟ کہا جاؤ ایک اور بیٹا محمد عارف عطا کرتے ہیں. تو دو دو بیٹے کی بشارت عطا فرمائی. آپ جب یقیناً بشارت ہوتی ہے اور حضرت بلند اقبال اشرف مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی ولادت ہوتی ہے. جس شب میں ولادت ہوتی ہے صبح کے وقت حضرت مجذوب ابراہیم تشریف لا لیتے ہیں اور فرماتے ہیں ہماری بیع مکمل ہوتی ہے. ہم نے جو تم سے بیع کیا تھا معاملہ کیا تھا ایک ہزار اشرفی لی تھی ہماری بیع آج مکمل ہوئی. میں نے تمہیں اشرف عطا فرما دیا مفت میں تمہیں اشرف عطا کر دیا. اتنا عظیم سودا ہم نے تمہیں مفت میں دے دیا. آپ اندازہ لگائیں حضرت مخدوم اشرف جہاں کی سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی ولادت ہوتی ہے. آپ جب چار سال کی عمر آپ کی ہوتی ہے چار سال چار ماہ چار دن آپ کی بسم اللہ خانی ہوتی ہے اور پھر آپ سات سال کی جب آپ کی عمر ہوتی ہے آپ ساتوں قیرتوں سے آپ نے حفظ قرآن کی تکمیل فرما دی. حفظ قرآن قرآن کریم کی حفظ کی تکمیل آپ نے سات سال کی عمر میں اور سات قیرتوں کے ساتھ ایک روایت کے مطابق دس قیرتوں قیرت عشرہ کے ساتھ آپ نے حفظ قرآن کی تکمیل فرما لی. اور پھر آپ جب چودہ سال کی عمر آپ کی ہوتی ہے برادران ملت اسلامی آغوش شہنشاہی اور آغوش بادشاہی اور آغوش سلطان ابراہیم کے آغوش میں آپ پل رہے تھے آپ کا قلب دین کی طرف باطن کی طرف اسلام کی طرف شریعت کی طرف مائل تھا. پیدا تو ہوئے مالسرا میں سلطان کے گھر لیکن مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان ابتدا ہی سے ان کا قلب مولا کی طرف مائل تھا دین کی طرف اسلام کی طرف مائل تھا. دنیا سے آپ نفرت آپ کے دل میں تھی. چودہ سال کی عمر ہوتی ہے آپ کی تو آپ چودہ سال کی عمر میں آپ نے علم شریعت حاصل کر لی اور چودہ سال کی عمر میں آپ نے علم بلاغت حاصل کیا علم حدیث علم فقہ علم تفسیر علم نحو علم عروج علم بلاغت اور سارے علوم دینیا عمر خوشا سے فراغت آپ نے چودہ سال کی عمر میں فرما لی اور چودہ سال کی عمر میں آپ نے مکمل علوم دنیا سے فراغت کے بعد آپ کے سر پر دستار بندی کی تاج سجائی گئی. وقت کے سلطان ہیں. پندرہویں سال میں آپ کے والد کا انتقال ہو جاتا ہے. حضرت سلطان ابراہیم کا انتقال ہو جاتا ہے. ابھی پندرہ سال کی عمر آپ کی کتنی چھوٹی سی عمر ہوتی ہے آپ پندرہ سال کی اندازہ لگا. وصال ہو گیا. تمام عمرہ نے تمام وزرا نے آپ کے والدہ نے کے حکم پر آپ کو تخت شاہی پر بٹھا دیا گیا. آپ بادشاہ بن گئے وارث بن گئے اپنے والد. آپ کے نام کا سکہ چلنے لگا.
ملک میں آپ کے نام کا سکہ رائج ہو گیا، آپ تخت سمنان کے مالک ہو گئے، سارا ملک عدل و انصاف کا گہوارہ بن گیا، اور ہر طرف علم کے کمال، ان کے انوار، ان کے تجلیات سے پورا ملک کے سمنان روشن و منور ہو گیا۔ ہر طرف درویش، فقرا، علماء، عرفا کا بول بالا ہو گیا۔ برادران ملت اسلامیہ، آپ ملک کے سمنان پر فائز ہوتے ہیں۔ ایک دو سال میں ہی، ایک روایت کے مطابق 10 سال آپ نے حکمرانی کی، تخت سمنان پر فائز رہے، اور ایک روایت میں 20 سال۔ تخت سمنان کو آپ نے اپنے خدوں میں ممرت سے آپ نے رونق افشا، اور 10 سال تک، تقریباً 20 سال تک آپ نے، برادران ملت اسلامیہ مختلف روایت کے مطابق، آپ تخت سمنان پر رہے۔ آپ کا دل دنیا سے متنفر تھا، آپ نہیں چاہتے تھے بادشاہی کرنا، اس تخت پر بیٹھنا، لیکن آپ مجبور تھے، والدہ کا حکم تھا، والد کا انتقال ہو چکا تھا، کوئی بڑا بھائی نہیں تھا، آپ ہی بڑے تھے، آپ وارث تھے، مجبوراً آپ نے حکمرانی فرمائی اور خلق خدا کی خدمت کی۔ برادران ملت اسلامیہ، اس کے بعد اچانک حضرت خضر تشریف لاتے ہیں، اور فرماتے ہیں اے مخدوم اشرف، اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ترک سلطنت کرو، حکومت کو ٹھوکر مارو اور ہندوستان کا رخ کرو، آپ کے پیر و مرشد حضرت علاء الحق آپ کے منتظر ہیں، لذت وصل الہی کا وقت آ چکا ہے، آپ ترک سلطنت فرما دیں۔ ایسا فرمانا تھا حضرت خضر کا، آ کر آپ نے ارادہ فرما لیا۔ آپ ظاہرین بھی ولی تھے، باطنین بھی ولی تھے، ترک سلطنت آپ نے فرمائی، اور یہ مقام اتنا بلند ہے، اتنا بلند ہے کہ خدا کی قسم، آپ نگاہ نیچی کر کے سوچو کہ یہ تخت سلطنت، ترک سلطنت، بادشاہ کو چھوڑنا، یہ کتنا بڑا رتبہ کا کام ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ آج ہم تھوڑی تھوڑی باتوں میں لڑ جاتے ہیں، تھوڑے تھوڑے پیسوں کے لیے، زمین و جائیداد کے لیے، تھوڑی رقموں کے لیے، تھوڑے سے مال و سر کے لیے ہم آپس میں جہاد کر لیتے ہیں، لڑ جاتے ہیں، قتل و غارت بھی ہو جاتی ہے، لوگوں کا خون بہ جاتا ہے اور لوگوں کا قتل ہو جاتا ہے۔ برادران محترم، لیکن وہ کیسی شخصیتیں تھیں، وہ کیسی ذات تھی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی، کہ آپ نے سمنان کے تخت کو ٹھوکر مارا اور پھر لذت وصل الہی کے لیے آپ نکل پڑے۔ برادران ملت اسلامیہ، آپ گئے صبح کے وقت نماز سے فارغ ہوئے، اور آپ والدہ ماجدہ سے آپ نے اجازت طلب کی کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ میں اس ملک کو چھوڑنا چاہتا ہوں، تخت کو چھوڑنا چاہتا ہوں، اور اللہ کے حکم سے مرد درویش بننا چاہتا ہوں، اللہ کی راہ میں نکلنا چاہتا ہوں، خدمت دین کرنا چاہتا ہوں۔ والدہ ماجدہ بھی عام عورتوں کے طرح نہیں تھی، ولی کی بیٹی تھی، ولیہ تھی، رابع ثانیہ تھی۔ آپ نے بھی فرمایا کہ مجھے جب تم پیٹ میں تھے، میرے بدن میں تھے، تو مجھے بھی میرے جد امجد، میں جس خاندان سے ہوں، غوث پاک کے خاندان سے، آپ کی والدہ محترمہ فرماتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ رحمت و رضوان نے مجھے بشارت دی، تمہارے بدن سے ولی کامل پیدا ہونے والا، اور وہ ترک سلطنت فرمائے گا، جاؤ میں تمہیں اجازت دیتی ہوں، مگر اس شرط پر میں تمہیں اجازت دیتی ہوں کہ جب تم اس ملک کو چھوڑو، تخت کو چھوڑو، تو 12,000 کا لشکر تمہارے ساتھ ہوں، سارے لشکر تمہارے ساتھ ہوں، عمرہ و عزرہ تمہارے ساتھ ہوں، سپہ سالار تمہارے ساتھ ہوں، سارے لوگ تمہارے ساتھ ہوں، اور جب تم اس ملک سے جاؤ، تمہیں اجازت دیتی ہوں، شان و شوکت سے جاؤ،
میں اپنے دل کو تسلی دوں گی کہ میرا بیٹا کسی ملک کو فتح کرنے کے لیے گیا، دین کو پھیلانے کے لیے گیا۔ برادران ملت اسلامیہ، حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان، وہاں سے جس جسم پر لباس فاخرانہ تھا ابھی چند منٹ ہوئے نہیں تھے کہ آپ نے اس لباس کو اتار کر کمبل پوش ہو گئے۔ جس سر پر تاج شاہی تھا اسے آپ نے اتار دیا، اور برہنہ سر ہو جاتے ہیں، اللہ کی راہ میں نکل پڑتے ہیں۔ برادران ملت اسلامیہ، 12,000 کا لشکر ہے، عمر آبی ساتھ میں ہے، روزر آبی ساتھ میں ہے، سارے لوگ ساتھ میں ہیں، آپ کے ملک سلطان کو چھوڑ رہے ہیں۔ چھوٹے بھائی عارف کو آپ نے اپنی وراثت عطا فرمائی، ملک کا بادشاہ بنایا، چھوٹا بھائی آپ کے سینے سے لپٹ جاتا، زارو خدار ہوتا ہے، بھائی جان آپ ہمیں ترے ترہا کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں، آپ کو کس چیز کی کمی ہے، آپ ہم سے جدا کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ ہم سے جدا نہ ہو، آپ تخت سمنان کو سیدھ بخشیں۔ لیکن بڑی تسلی دی، بڑا پیار کیا، سینے سے لگایا، اور آپ اپنے چھوٹے بھائی کو تخت پر بٹھا کر حضرت سیدنا مخدوم اشرف جہاں کے سمنانی علیہ رحمت و رضوان مرد درویش بن کر اللہ کی راہ میں نکل پڑے۔ آپ اندازہ لگائیں کوئی معمولی بات ہوتی، جس کے نام کا سلطنت میں سکہ چلتا ہو، جس کے اونٹنیاں سونے کے کھمبے میں باندھی جاتی ہو، اور جس کا لباس فاخرانہ ہو، اور جن کے سر پر تاج شاہی ہو، اور جس کے نام کا سکہ اور اشرفی چلتی ہو، بتاؤ ان کا مقام کیسا ہوگا؟ ایسے لوگ جب سب کو چھوڑ کر اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں تو خدا کی قسم اللہ انہیں اپنا محبوب بنا لیتا، اللہ پسندیدہ بنا لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب باپ بادشاہ تھے ملک سمنان کے، تو جب تک آپ نے سلطنت ترک نہیں فرمائی تھی، ملک چھوڑا نہیں تھا، سمنان کے تخت کو ٹھوکر نہیں مارا تھا آپ نے، تو صرف آپ ملک سمنان کے بادشاہ تھے۔ لیکن جب آپ نے ملک سمنان کو چھوڑا تو اللہ نے آپ کو جہانگیر بنا دیا، دنیا کا بادشاہ بنا دیا، عالم کا بادشاہ بنا دیا، دنیا کا بھی بادشاہ، عقبا کا بھی بادشاہ بنا دیا۔ برادران ملت اسلامیہ، آپ وہاں سے رخصت ہوتے ہیں، اور سفر کرتے ہوئے برادران محترم، آپ حضرت سید جلال الدین بخاری علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں، واقعہ بڑا طویل ہے اور وقت بڑا قلیل ہے، میں زیادہ تفصیلات میں گئے بغیر میں بتانا چاہتا ہوں، حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کے ساتھ جو لشکر آیا تھا، وہ عمرہ آئے تھے، وہ وزرا آئے تھے، وہ سارے لوگ آئے تھے، آپ نے دھیرے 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 تھوڑے تھوڑے مقام پر آگے بڑھتے گئے، اور سب کو آپ واپس کرتے چلے گئے، سب کو واپس کر دیا۔ آپ نے فرمایا کہ جو میری منزل ہے وہ تم لوگوں کی منزل نہیں ہے، تم میرے ساتھ نہیں چل سکتے۔ بعض بڑے وفادار مرید تھے، بڑے وفادار تھے، جو صبح شام آپ کے سنگت میں ساتھ میں رہا کرتے تھے، پان پیش کیا کرتے تھے، پانی پیش کیا کرتے تھے وضو کے لیے، ایسے لوگ بھی آپ کے سنگت سے جدا ہونا پسند نہیں کرتے، لال واپس کرنے کی کوشش کرتے، اس کے باوجود آپ نے ان کی سنگت نہیں چھوڑی، مجبور ہو کر ایک ایسا مقام آیا کہ جہاں یہ لوگ دن تمام کے چلے ہوئے تھک گئے، اور رات کو جب نیند آ گئی اور آپ سو گئے، اور جب آپ نے تہجد کی نماز میں آپ بیدار ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ یہ ساتھی ہمارے سب سو رہے ہیں، آپ نے فرمایا کہ اب وقت نہیں ہے کہ انہیں جگایا جائے اور انہیں ساتھ لے کر چلا جائے، یہ وقت ایسا ہے انہیں سوتے ہوئے چھوڑ دو اور اپنی منزل کی طرف چل پڑو۔ آپ نے اپنے ساتھیوں کو سوتا ہوا چھوڑ دیا، اور پھر راہ خدا میں اسی پیادہ آپ نکل پڑے، گھوڑا بھی چھوڑ دیا، بکرا کو آپ دے دیں۔ ایک آخری نشان آپ کی، آپ کے ساتھ شاہی دربار کا جو شاہ چند شاہ نے اپنے ساتھ جس کی سواری کیا کرتے تھے، وہ گھوڑا آپ کے ساتھ تھا،
آپ نے انہیں بھی فقرا کو غربا کو تقسیم فرما دیا، پیادہ پیدل چل پڑے. خدا کی قسم اوج شریف پہنچے، سمرقند سے اوج پہنچے، اور اوج میں آپ نے سید حضرت سید پیر طریقت عارف اللہ سید جلال الدین بخاری علیہ رحمت و رضوان کی خانقاہ میں آپ پوچھتے ہیں جہانیا جہاں آپ کا لقب تھا، آپ کے حماشہ بزرگ ہیں، عارف اللہ بزرگ ہیں، آپ خانقاہ میں جاتے ہیں، تین دن مسلسل آپ وہاں قیام فرماتے ہیں، اور آپ حضرت جلال الدین بخاری جہانیا جہاں گشت علیہ رحمت و رضوان، آپ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی سے فرماتے ہیں آپ جلدی کریں، آپ دیر نہ کریں، میرے بھائی حضرت علاء الحق پنڈوبا کی سرزمین پر آپ کا انتظار فرما رہے ہیں، انتظار فرما رہے ہیں، آپ جلدی کریں. اور آپ کو حضرت جلال الدین جلال الحق جہانیا جہاں گشت علیہ رحمت و رضوان، یہ جہانیا جہاں گشی ہمیشہ سیر و تفریح کیا کرتے تھے، پورے جہاں کا سیر فرمایا آپ نے. اور آپ کا واقعہ ایک بڑا مشہور ہے کہ حرمین طیبین کے جب آپ نے سفر فرمایا حضرت جلال الدین بخاری علیہ رحمت و رضوان نے، تو اس مقام پر لوگوں نے کہا کہ آپ سید نہیں، کیوں اپنے نام کے ساتھ سید لکھتے ہو؟ اس زمانے میں بھی یہ فتنہ تھا، اس زمانے میں بھی وہ فتنہ، سید نہیں اپنے نام کے ساتھ سید کیوں لکھتے ہو؟ آپ نے کہا دلائل دی، بتایا، نسب بتایا، گنایا، لیکن لوگوں نے یقین نہیں کیا. تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، تمہیں یقین نہیں ہوتا، یقین کیسے ہوا؟ چلو میرے آقا کی بارگاہ، سبحان اللہ، چلو میرے آقا کی بارگاہ میں، چلو وہاں میرے آقا کی بارگاہ میں، سرکار کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں، اور پہنچ کر بارگاہ قدس میں حاضر ہو کر عرض کرتے السلام علیک یا ولدی یا رسول اللہ، سبحان اللہ. تو روز مقدس سے آواز آتی ہے وعلیکم السلام یا والد بلد، آپ سلام کرتے ہیں السلام علیکم، السلام علیک یا والدی، تو جواب آتا ہے وعلیکم السلام یا ولدی. سبحان اللہ، جب آپ نے دیکھا اور اعتراض کرنے والوں نے دیکھا کہ روز رسول سے آواز آ رہی ہے وعلیکم السلام یا ولدی، تو ان لوگوں نے مالا تصدیق کیا. اور ایک اور روایت آپ کی آتی کہ جب آپ واپس ہو رہے تھے ایک مقام سے، آپ تھک چکے تھے، بزرگوں کا حال بڑا پیارا ہوتا، یہ اللہ والے ہوتے ہیں، یہ مظہر الہ ہوتے ہیں، یہ نبوت کے آئینے دار ہوتے ہیں، یہ نبی کے آنسو ہوتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کے انوار کے مظہر ہوتے ہیں، یہ ولی اللہ ایسے ویسے نہیں ہوتے، یہ اللہ کے ولی کا مقام اتنا بلند ہے کہ ولی یہ نبی کے مظہر کے آئینے دار ہوتے ہیں، عکس ہوتے ہیں، آئینہ ہوتے ہیں. برادران ملت اسلامی ایک دیوار پر انہوں نے ہاتھ رکھا، جلال الدین جلال میاں جہاں گشت علیہ رحمت و رضوان ایک دیوار پر آتے ہوئے تھک گئے تھے، ہاتھ رکھا، اور دیوار پر ہاتھ رکھ کر دیوار سے آپ مخاطب ہوتے اور فرماتے ہیں کہ دیوار چل مجھے میری خانقاہ تک پہنچا دے، اے دیوار چل مجھے میری خانقاہ تک پہنچا دے. آپ نے سنا ہے کہ دیوار کو چلتے ہوئے دیکھا، کبھی دیوار کو چلتے ہوئے سنا ہے، دیکھا ہے؟ لیکن بزرگوں کی شان یہ ہوتی ہے کہ جن کو جنہیں حکم فرما دے وہ چیز چلنے لگتی ہے. ہاتھ رکھا دیوار پر، تھک گئے تھے، سواری نہیں تھی، دیوار پر ہاتھ رکھا اور کہا چل مجھے میری خانقاہ پہنچا دے، وہ دیوار چلنے لگی اور جا کر آپ کی خانقاہ کو پہنچا دے. آج بھی وہ شریف میں ملتان میں وہ دیوار موجود ہے جس دیوار پر سواری کر کے آپ وہاں پہنچے تھے. برادران محترم، جہانیا جہاں گشت علیہ رحمت و رضوان کی خانقاہ میں حضرت مخدوم اشرف جہاں کی سلطانی پہنچتے ہیں، اور پھر وہاں سے اجازت و خلافت، سارا علوم و فضل و کمال لے کر، سارے عطیات و تحفے لے کر، سلسلے سہروردیہ اور سلسلے قادریہ کی خلافت آپ نے عطا فرمائی حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کو، اور پھر آپ وہاں سے نکلے فیوز و برکات حاصل کر کے، اور پھر آپ چلتے چلتے مقام دلی تک آپ پہنچتے ہیں. یہ سفر سمنان سے لے کر دہلی تک کا، اور آپ اپنے پیر و مرشد تک کا سفر آپ نے جو طے فرمایا، ایک دو نہیں، یہ دو سال مکمل آپ چلتے رہے، دو سال تک مکمل آپ چلتے رہے،
اور چلتے چلتے کتنی رات کتنے دن گزرے اور پھر آپ دو سال مکمل چلنے کے بعد آپ اپنے پیر و مرشد کی خانقاہ میں پہنچتے. راستے میں حضرت دہلی پہنچے تو حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ سے ملاقات ہوئی. حضرت قطب الدین بختیار گاجی علیہ رحمت و رضوان سے ملاقات ہوتی ہے. وہاں بھی حیوز و برکات لیتے ہیں, مصافہ کرتے, معانقہ کرتے, حیوز و برکات لیتے, خلافت نہیں لیتے. اور پھر وہاں سے ہوتے ہوئے آپ بہار شریف پہنچتے ہیں. وہاں ایک بہت بڑے شیخ تھے, حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان, بڑے بلند مقام کے عارف اللہ بزرگ گزرے ہیں. حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان جب آپ وہاں پہنچے, بھی پہنچے نہیں تھے کہ آپ کے وصال کا وقت قریب تھا. حضرت شیخ یحییٰ منیری رحمت اللہ علیہ نے اپنے منیری اور خلفاء میں یہ وصیت فرمائی کہ ایک آل رسول آ رہا ہے, میرا وصال ہونے والا ہے. دیکھو کون سی نگاہ ہے, کون سا قلب ہے, کیسی نگاہیں, کیسے انوار ہیں, کیسے رب سے قربت ہے. اللہ والوں کو کیسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس دنیا سے رخصت ہونے والے. اپنے مریدوں میں خلفاء میں وصیت کروا دے, میں دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں, میں دنیا سے جا رہا ہوں, مگر میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ ایک آل رسول آ رہا ہے, وہ میری نماز جنازہ پڑھائے گا. تم میں سے کوئی نماز جنازہ نہ پڑھانا, تم میں سے کوئی میری نماز جنازہ نہ پڑھائے. مریدین ہیں, خلفاء ہیں, سب موجود ہیں, لیکن مریدین اور خلفاء کو وصیت فرما رہے ہیں میری نماز جنازہ تم میں کوئی نہ پڑھا. غسل دے دینا, کفن تیار کر دینا, کفنا دینا, لیکن میری نماز جنازہ نہ پڑھنا. میں وصیت کرتا ہوں آل رسول سید نسب سید فرزند رسول آ رہا ہے, جو ساتوں خیرتوں کا حافظ ہے. دو شرط, تیسری شرط, ترک سلطنت کر کے آ رہا ہے. اللہ کا ولی اپنے خلفاء و مریدین کو وصیت کر رہا ہے, میں اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں, میری روح قبض ہونے والی ہے, دنیا کو الوداع کہنے والا ہوں, بارگاہ قدس میں جا رہا ہوں, میری کوئی نماز جنازہ نہ پڑھائے, غسل دے دینا, کفنا دینا, لیکن آل رسول آ رہا ہے, ساتوں خیرتوں کا حافظ آ رہا ہے, اور ترک سلطنت کر کے آ رہا ہے, وہی میری نماز جنازہ پڑھائے گا. ہاں باتیں, مریدین بے چین ہیں, خلفاء بے چین ہیں, باہر جا کر انتظار کر رہے ہیں. آپ کو غسل دے دیا گیا, تیار کر دیا گیا, آپ کو انتظار ہو رہا ہے, باہر جا کر محلے کے باہر جا کر انتظار ہو رہا ہے. ایک قافلہ آتا ہوا, دھول اٹھتا ہوا نظر آیا. قافلہ میں دوڑ کر لوگ گئے, مریدین متقین نے دیکھا کہ ایک بڑے وچاہت شباہت نورانی چہرہ, بڑا خوبصورت اور حسین و جمیل شخصیت, جلوہ افروز ہے, اور چہرے پر دھول ہے, کپڑے پر گردوں کو مار ہے, صبر کے آثار ہیں. لوگوں نے دیکھا اور پہچان لیا اور کہا کہ ہو نہ ہو یہی شخصیت دو سال کے سفر سے آ رہے تھے, یقین چہرے پر دھول بھی ہوگا, کپڑا دھول آلود ہوگا, گرد آلود ہوگا, ریش مبارک بھی گرد آلود تھے. لوگوں نے پہچان لیا, لیکن پوچھا وہ شرطیں جو پیر صاحب نے بتایا تھا, پوچھا کہ کیا آپ صحیح نسب سید ہیں؟ کہا الحمدللہ. کیا آپ سادو خیرتوں کے حافظ؟ کا الحمدللہ, قرآن کریم کا حافظ ہوں. کہا کیا آپ نے ترک سلطنت کیا؟ کہا الحمدللہ میں نے ترک سلطنت کیا. کہا چلیے حضرت ہمارے پیر و مرشد کی نماز جنازہ موجود ہے, آپ نماز جنازہ پڑھانا. آتے مفتو مشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان اور حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان کا نماز جنازہ پڑھاتے ہیں آپ, اور تدفین عمل میں آتی ہے. پھر آپ اپنے قیام گاہ پر جاتے ہیں قیام کرنے کے لیے, تو اچانک لوگوں نے آپ کی خدمت میں حاضری دی اور کہا, دیکھا تو لوگوں کو خبر پر بڑا ہجوم ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان کا دست مبارک آپ کے قبر انور سے باہر آ گیا. آپ کا دست مبارک تدفین کرنے کے بعد, آپ کا دست مبارک حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان کا دست مبارک قبر انور سے باہر آ جاتا ہے. منیری پریشان ہے, خلفاء
پریشان ہے، یہ کیا ماجرا ہے؟ بڑے حیران تھے، کوئی معاملہ سوجھ نہیں پا رہا تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا ماجرا، تو گئے حضرت مختوم اشرف جہانگیر سمنانی کی خدمت میں اور عرض کیا کہ سرکار عجیب معاملہ ہو گیا ہے، شیخ کا ہاتھ باہر آ گیا ہے. آپ نے مراقبہ کیا، نظر بند کیا، فرمایا کہ شیخ نے تمہیں کوئی وصیت فرمائی تھی؟ کہو سبحان اللہ. کون سی نظر تھی، کون سی نگاہ ہے اولیاء اللہ کی؟ یہاں حضرت ابراہیم، حضرت شیخ یحییٰ منیری فرما رہے ہیں کہ آنے والا آ رہا ہے، نگاہ کہاں ہے؟ میری نماز جنازہ پڑھائے گا، اولاد رسول آ رہا ہے، یہاں یہ وصیت فرما رہے ہیں. اور مخدوم اشرف جہاں کی سمنا نے نماز جنازہ تدفین عمل میں آ گئی، حجرے میں دست مبارک خبر سے باہر آ گیا ہے، لوگوں کی سمجھ میں نہیں آیا، ان سے پوچھا جا رہا ہے، تو فرمایا، فرماتے ہیں کوئی وصیت فرمائی تھی شیخ نے؟ تمہیں یاد نہیں ہے ایک وصیت فرمائی تھی، مردان غیب کی کلاہ مبارک جو غیب سے آپ کو حاصل ہوئی تھی، اس کی وصیت تھی، وہ کلاہ مبارک شیخ طلب فرما رہے ہیں، جاؤ شیخ کے ہاتھ میں رکھ دو. آپ کا کلاہ مبارک جو آپ کے حجر مبارک میں تھا، حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت و رضوان کے دست مبارک میں رکھا گیا، جیسے آپ کے ہاتھ میں رکھا گیا، دست مبارک قبر کے اندر ہو گیا. بزرگوں کی نگاہ، کوئی ٹیلی فون نہیں، ٹیلی ویژن نہیں تھا. آج دیکھے میرے ہیں، ٹیلی فون ہے، ٹیلی ویژن ہے، یہاں وہاں ہر جگہ آپ مشاہدہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اور نشر کیے جاتے ہیں میرا اور یہ ساری چیزیں، لیکن اس زمانے میں یہ ٹیلی فون ٹیلی ویژن نہیں تھا، لیکن یہ دل اتنا روشن تھا، قلب روشن تھا، فکر روشن تھا، قلب میں اتنا نور تھا، نور علی نور تھا، کہ ایک مقام پر بیٹھتے تھے اور دوسرے مقام کو دیدار کر لیا کرتے، دیکھ لیا کرتے، دیدار کر لیا کرتے، دیوار کے پیچھے کیا ہے وہ بھی بتا دیا کرتے. برادران ملت اسلامیہ، آپ فرما دیں کہ میں نے پھر قبر انور کے پاس میں مراقبہ کیا، رات میں سویا نہیں، اپنے حجرے میں آیا اور قبر انور کے پاس آپ مراقبہ کرتے ہیں حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت رضوان. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت شیخ یحییٰ منیری علیہ رحمت رضوان نے اپنے ملفوظات کو مجھے براہ راست پڑھایا، اپنے ملفوظات جو ان کے تھے مجھے براہ راست پڑھایا. قبر انور میں جذبہ فروز ہیں، باہر قبر انور کے پاس حضرت مخدوم اشرف بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنے ملفوظات کو انہیں پڑھا رہے ہیں، درس دے رہے ہیں اور نماز رہے ہیں. بزرگوں کی باتیں الگ ہوتی ہیں، ان کا عرفان، ان کی نثر، ان کا فضل، ان کا کمال، وہ ایسے بلند مقام پر ہوتے ہیں خدا کی قسم، ان کا کوئی جواب نہیں ہوتا. آپ فرماتے ہیں ملفوظات پڑھاتے پڑھاتے آپ نے فرمایا کہ جب صبح تم یہاں سے جانے لگنا تو میرا ایک خرقہ ہے، اسے لے کر جانا، میں یہ خرقہ تمہارے لیے رکھا ہوں، اسے لے کر جانا. مخدوم اشرف جان کی سمنانی علیہ رحمت رضوان صبح ہوئے، نماز فجر ادا کرنے کے بعد آپ رخصت بھی چاہتے تھے، آپ خانقاہ میں گئے اور خرقہ آپ نے اٹھایا، لوگوں نے اعتراض کیا، کہا یہ میرے پیر و مرشد کا خرقہ ہے، ہم اس کے مستحق ہیں، خلفاء اس کے مستحق ہیں، آپ کیسے اسے لے سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں شیخ نے مجھے اجازت دی ہے کہ خرقہ جاتے وقت لے کر جانا، کہا ہم نہیں مانتے. تو مخدوم اشرف جہاں کی سمنانی علیہ رحمت رضوان نے فرمایا کہ ایسا کرو کہ اس خرقے کو حضرت شیخ کے قبر پر رکھ دو، حضرت شیخ کے قبر پر رکھ دو، اور میں پہلے نہیں اٹھاتا، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، تم لوگ اپنی قوت سے جسے جو چاہے جتنی قوت ہے اسے اٹھا لے، اگر تم جس کی قسمت میں ہے اور جو چاہتا ہے اٹھانا اٹھا لے. ہر آدمی ایک ایک کر کے مرید جاتا ہے اور خرقہ اٹھانے کی کوشش کرتا، خلفاء جاتے ہیں اس خرقے کو قبر پر سے اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ خرقہ کسی سے اٹھنے نہیں پاتا، کوئی خرقہ وہ اٹھنے کا نام نہیں لیتا، تھک جاتا، پسینے پسینے ہو جاتا. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت الرضوان فرماتے ہیں کہ آپ نے پھول کی طرح اس خرقے کو ہاتھ سے اٹھا لیا، زیب تن فرمایا، اور زیب تن فرما کر جو خرقے میں فضل و کمال تھا لے لیا اور اس خرقے کو غریبوں میں بانٹ دیا، فقرا کو دے دیا. برادران ملت اسلامیہ، پھر وہاں سے آپ نکلے اور اپنے پیر کی بارگاہ میں بنگال پہنچے،
آپ کے پیر و مرشد کا نام حضرت علاء الحق پنڈوی رحمت الرضوان ہے. بنگال کی سرزمین پر, پنڈوا کی سرزمین پر حضرت جلال الدین اشرف سید اشرف اشرفی جیلانی جو آپ کی خدمت میں ہر سال میلاد النبی کے موقع پر حاضر ہوتے ہیں. آپ کا مدرسہ وہی ہے, آپ وہی خیام فرماتے ہیں, اور حضرت مخدوم اشرف جان کی سمنانی علیہ رحمت و رضوان کے پیر و مرشد بھی وہی پنڈوا شریف میں ہے. پنڈوا شریف میں حضرت علاء الحق پنڈوی رحمت و رضوان وہی ہے. آپ کا وہی مزار پاک ہے, پرانوار ہے, اور فیوز و برکات تقسیم فرما رہے ہیں. برادران محترم, آپ جب وہاں سے نکلے اور پھر آپ پنڈوا شریف کے لیے حاضر ہوئے, ایک بات یہاں پر میں بتانا چاہتا ہوں. آواز آ رہی تھی, آپ فرماتے پیر و مرشد کے آپ حضرت خضر علیہ السلام نے آپ آ کر آپ کے پیر و مرشد کو ایک نہیں 70 مرتبہ کہا. ایک دو مرتبہ نہیں, حضرت خضر علیہ السلام نے آپ کے پیر و مرشد کو 70 مرتبہ آ کر کہا کہ اولاد رسول تخت سمنان کو چھوڑ کر آ رہا ہے, وہ آپ کی خدمت میں آ رہا ہے, آپ ان کا استقبال فرمائیں. ارے مرید ہو تو ایسا کہ پیر جس کے استقبال میں خانقاہ چھوڑ کر آ جائے, مرید ہو تو ایسا ہو, مرید ہو تو ایسا فضل کمال, فضل و کمال والا ہو, علم و عرفان والا ہو کہ پیر جس کے استقبال میں آئے. خدا کی قسم آپ جاتے ہیں تو پیر و مرشد آپ کے استقبال میں باہر نکل کر آتے ہیں, اور نکل کر آپ نے فرمایا کہ بوئے یار میں آیت, یار کی خوشبو آ رہی ہے. دو دن پہلے فرما رہے, دو دن سے میں جس کا انتظار 2 سال سے کر رہا ہوں, جس شخصیت کا انتظار میں 2 سال سے کر رہا ہوں, فرماتے ہیں بوئے یار میں آیت, میرے یار کی خوشبو آ رہی, وہ آنے والے ہی ہے, آنے والے ہیں, وہ آنے والے ہیں, وہ آنے والے. خانقاہ میں شور مچ رہا ہے, دو دن سے مکمل بول رہے ہیں, مسلسل بول رہے ہیں, استقبال کے لیے تیاری ہو رہی ہے. آپ کا محافہ آپ کو جو آپ کے پیر و مرشد نے دیا تھا, آپ اس میں سوار ہوئے, اور ایک ایکسٹرا علیحدہ محافہ آپ نے لیا ان کے استقبال کے لیے, اور محلے کے باہر آ گئے برادران ملت اسلامیہ. اور جیسے ہی حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت الرضوان وہاں پر پہنچتے ہیں, آپ کے پیر و مرشد نے بڑھ کر آپ کا استقبال کیا. حضرت پیر و مرشد نے استقبال فرمایا, مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت الرضوان نے آپ کے قدم مبارک پر اپنا سر رکھ دیا اور فرمایا کہ یہ مقام, حضرت پیر صاحب فرماتے ہیں یہ میرا قدم, میرے قدم میں آپ کا مقام نہیں ہے, سینے سے آ جاؤ, پڑ جاؤ. آپ نے سینے سے لگایا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی, اور پھر اپنی خانقاہ میں لے کر گئے برادران ملت اسلامیہ, اور پھر مکمل مسلسل مرید آپ نے فرمایا, اور مرید فرما کر خلافتیں عطا فرمائی, اور 4 سال تک حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کو اپنی تربیت میں خانقاہ میں رکھا, اور تمام علوم و برکات و علم و عرفان سب آپ نے عطا فرما دیے. اور پھر آپ کی خواہش تھی کہ اپنے مرید کو کچھ تحفہ دیا جائے. رب کی بارگاہ میں آپ ملتجی رہتے پیر و مرشد, اچانک شب برات کی شب ہے, رات میں خیام ہوا, شب برات کی ہے, اور آپ عبادت میں مصروف ہیں. صبح کی نماز میں مسجد میں حاضر ہوئے تو در و دیوار سے ایک آواز آ رہی تھی, جہانگیر جہانگیر, در و دیوار سے آواز آ رہی, اور جو کوئی فجر کی نماز کے بعد آپ سے مصافحہ کرتا ملتا تو مبارکبادی دیتا اور یہ کہتا جہانگیری کا خطاب مبارک ہو, جہانگیر کا خطاب مبارک. یہ جہانگیر کا خطاب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کو عطا فرمایا. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی اتنے عظیم بزرگ ہیں کہ آپ نے مردے کو اشارہ فرمایا ہے تو مردہ زندہ ہو گیا ہے. آپ نے کٹے ہوئے ہاتھ پر خون بہ رہا ہے, اپنے دست مبارک کو پھیرا ہے تو وہ کٹا ہوا ہاتھ آپ کے دست مبارک کی برکت سے درست ہو گیا. آپ گجرات کی سرزمین پر ایک مورتی تھی بڑی خوبصورت, ایک شخص اس پر عاشق ہو گیا تھا. وہ شخص آیا اور کہا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی
علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں رجوع ہوا, آپ وہاں تشریف لے گئے اور مورتی سے خطاب فرما کر آپ نے فرمایا یہاں کیا کرتی ہے, اٹھ چل میرے ساتھ. یہ فرمانا تھا یہاں تو کیا کر رہی ہے, اٹھ چل میرے ساتھ. اتنا فرمانا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مورتی میں جان پیدا کر دی اور انسان بن گئی, وہ عورت بن گئی اور آپ نے اپنے مرید سے ان کا نکاح فرمایا. حضرت مخدوم اشرف سمدانی علیہ رحمت و رضوان کی شان بہت بلند ہے, بڑا بلند رتبہ ہے. آپ بنارس کی سرزمین پر تشریف لے گئے تو لوگوں نے بڑا مذاق اڑایا, مسخرے کیا, تمسکر فرمایا. آپ نے دعوت دین دی, دیکھا سادھوؤں کو, منڈیتوں کو, پجاریوں کو, بڑے وہ لوگ مسخرے کر رہے تھے, مذاق اڑا رہے تھے ان کا. وہ لوگ پوجے میں مصروف, 70 سال تک وہ لوگ پوجا کر, 70 سال مسلسل پوجا کرتے ہوئے آ رہے تھے بدھ کی. ان لوگوں نے مذاق اڑایا, آپ کا دعوت دی, آپ نے اسلام کی, توحید کی, رسالت کی, اللہ اس کے رسول کے دین کی دعوت دی. ان لوگوں نے بڑا مذاق اڑایا, تو اس کو کیا نہ مذاق اڑایا تو آپ نے فرمایا کہ تو لوگ جس کی پوجا کرتے ہو, جس کی پرستش کرتے ہو, اپنا معبود مانتے ہو, بتاؤ اگر یہ بت جس کی تم پوجا کر رہے ہو 70 سال سے, اگر یہ میرے نبی کا کلمہ پڑھ لے تو بتاؤ کیا تم لوگ اسلام قبول کرو گے؟ دعوت دے رہے ہیں جسے تم کو پجاریوں کو دعوت دے رہے ہیں, ایک نہیں دو نہیں 70 سال سے عبادت کرتے ہوئے اس کی آرے پوجا کر. وہ لوگ معلوم تھا کہ یہ بولتا نہیں ہے, قبول کر لیا, یہ معلوم تھا کہ اس میں حرکت نہیں ہوتی ہے, یہ معلوم تھا کہ ذرا پہنچا سکتا ہے, نہ نفع پہنچا سکتا ہے, نہ نقصان پہنچا سکتا ہے, نہ بول سکتا ہے, سب معلوم تھا. اس کے باوجود ان کی عبادت کرتے. مخدوم شیخ جہانگیر سمنانی نے فرمایا کہ اگر یہ میرے نبی کا کلمہ پڑھ لے تو بتاؤ تم اسلام قبول کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ یقیناً اگر ایسا ہو جائے, ہم جس کی عبادت کر رہے ہیں اور اتنے دنوں سے اس کی پوجا کر رہے ہیں, 70 سال سے ہم انہیں پوج رہے ہیں, اگر یہ پتھر جس کی ہم پوچھتے تم کہتے ہو یہ اگر تمہارے نبی کا کلمہ پڑھے تو یقین ہم بھی کلمہ پڑھیں گے. خدا کی قسم قربان جاؤ, مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی نگاہ ولایت پر بے ساختہ آپ نے فرمایا بدھ کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جیسے کہ آپ نے فرمایا آپ کی زبان اقدس سے یہ الفاظ نکلے, بدھ کو اللہ نے زبان عطا فرما دیا, بدھ نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, بدھ نے کلمہ پڑھا. روایت تمہیں آتا ہے, مورخین لکھتے ہیں, عارفین بیان فرماتے ہیں, علماء, کہ اسی وقت سے لے کر تقریباً 1 سال نہیں گزرا تھا کہ تقریباً 1 لاکھ سے زائد کفار و مشرکین نے حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کے دستے مبارک پر اسلام قبول کیا. اس کرامت کو دیکھ کر, ایسے آپ کے بے شمار کرامت ہیں, جہاں لوگوں نے آپ پر اعتراض کیے, جہانگیری پر ایک شخص نے اعتراض کیا, جہانگیری پر کچھ لوگوں نے اعتراض کیا, ملا حضرات کے جھول میں ظاہر رکھتے تھے انہوں نے اعتراض کیا, قلندروں نے کچھ قلندروں نے اعتراض کیا کہ یہ اللہ کے ولیوں میں صرف آپ ہی ہیں جس کا خطاب جہانگیر, ایسا کیسے ہو سکتا آپ جہانگیر ہو سکتے ہو؟ آپ نے سمجھایا کہ یہ خطاب اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے غیبی طور پر عطا ہوا ہے, میرے پیر پیر و مرشد نے مجھے عطا فرمایا. ہم نہیں مانتے, ہم تسلیم نہیں کرتے. کیا بولیے اللہ میں ممتاز ہو, آپ کو خطاب جہانگیری مل گیا اور آپ ہم آپ کو جہانگیر کہیں؟ انہوں نے کہا, آپ نے فرمایا کہ نہیں مانتے. آپ نے منوانے کی سمجھانے کی بڑی کوشش کی, انہوں نے کہا ہم نہیں مانتے, آپ کو جہانگیر نہیں کہتے. خدا کی قسم آپ کی زبان اقدس سے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ اے شخص سن, اے لوگوں سنو, اے قلندروں سنو, تمہیں اپنے علم پر ناز ہے, میں جہانگیر ہوں اور جہانگیر بھی ہوں, جہانگیر ہوں, جہانگیر بھی ہوں, جہانگیر بھی ہوں. یہ فرما کر آپ نے اس شخص کی روح قبض فرما دی, شخص اسی وقت مر گیا, ختم ہو گیا. تمہارے جہانگیر بھی ہوں, جہانگیر بھی ہوں.
تو اللہ تعالیٰ ولیوں کی زبان کی لاج اللہ رکھتا ہے، کیونکہ یہ اللہ والے ہوتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں. نبی اللہ کی شان ہوتا ہے، اللہ کی برہان ہوتا ہے. خدا کی قسم جس طرح نبی اللہ کی شان ہوتا ہے، برادران ملت اسلامیہ ولی بھی نبی کی شان ہوا کرتا ہے. ولی نبی اللہ کی شان کا مالک ہوتا ہے، اور ولی نبی کی شان کا مالک ہوتا ہے. نبی الوہیت کی دلیل ہوا کرتا ہے، جس طرح نبی اللہ کی شان اور الوہیت کی دلیل ہوتا ہے، اللہ کی شان ہوتا ہے، اسی طرح ولی بھی نبی کی شان اور نبوت کی دلیل ہوا کرتا ہے. برادران ملت اسلامیہ، قربان جاؤ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان پر ایک اور بات یاد آ گئی، اس کے بعد اپنے بیان کو ختم کر دوں گا، بہت دیر ہو چکی ہے. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان مقام روح آباد میں تھے کہ اچانک ایک شخص آتا ہے، اس کو مذاق سوچتی، کچھ لوگ آئے اور کہا کہ انہیں مذاق ان سے کیا جائے، ستایا جائے، یہ لوگ بڑے مرد درویش بنتے ہیں، اللہ والے کہلاتے ہیں، ستایا جائے. کہا کہ ایسا کرو کہ ہم لوگوں میں سے کوئی ایک شخص مرنے کی ایکٹنگ کرتے ہیں، آپ دیکھیے مرنے کی ایکٹنگ کرتے ہیں، ہم میں سے کوئی ایک شخص مر جائے گا، بظاہر مرے گا، تمہارا تو نہیں ہے زندہ ہے. کہا کہ مر جائے اور ہم لوگ اسے چادر اوڑھا دیتے ہیں تمہیں، اور ایسا کرنا کہ ہم سب مل کر چلتے ہیں ان کے پاس اور کہتے ہیں کہ ہمارا ایک ساتھی مر گیا ہے، اس کی نماز جنازہ پڑھا دیں. ہمارا ایک ساتھی مر گیا ہے، مذاق اڑانے کے لیے، تمسخر کرنے کے لیے. خدا کی قسم اللہ والے جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ مذاق اور دل لگی بہت مہنگی پڑتی ہے، بہت مہنگی پڑتی ہے، اس لیے کہ وہ جو بولتے ہیں وہ نہیں بولتے، رب بولتا ہے. زبان ان کی ہوتی ہے، بول خدا کی ہوتی ہے، بول یہ رہے ہوتے ہیں اللہ کی عطا سے بول رہے ہوتے ہیں، دے یہ رہے ہوتے ہیں رب کی قدرت سے دے رہے ہوتے ہیں، سن کان ان کی ہوتی ہے لیکن اللہ کی عطا و فضل و کرم سے سن رہے ہوتے ہیں، ان کا فضل ہو رہا ہوتا ہے. برادران ملت اسلامیہ، اس لیے انہیں ان کے ساتھ مذاق نہ کیا کرو، یہ اللہ والے ہوا کرتے ہیں، جو اللہ والے بول دیتے ہو جاتا ہے. کہا مذاق کرنے کے لیے مرے تھے، کہا کہ جنازہ پڑھا دیجئے، ہمارا ایک ساتھی مر گیا ہے. کہا غور سے سوچ لو، سمجھ لو، پھر آنا. میں کہا میرا ساتھی مر گیا، پڑھا دو. ان کو کان میں کہہ دیا کہ جب یہ اللہ اکبر کہیں جنازہ پڑھانے کے لیے تم اٹھ کے بھاگ جانا، اٹھ کے بھاگ جانا، ہم سب مذاق اڑائیں گے ان کا، اور کہیں گے یہ کیسے اللہ کے ولی ہیں، دیکھیں گے ان کو، آیا کریں گے، ظاہر کریں گے ان کی ولایت کو. تو انہوں نے، قربان جاؤ، آپ نے نماز جنازہ نہیں پڑھائی، آپ نے اپنے مرید سے فرمایا، فرمایا کہ جاؤ ان کی نماز جنازہ پڑھا دو. سبحان اللہ، جاؤ نماز جنازہ پڑھا دو. کہا تھا کان میں، اٹھ کے بھاگ جانا جیسے نماز جنازہ پڑھائے. نماز جنازہ پڑھا دیا، جس کی نماز جنازہ پڑھایا وہ مر چکا تھا، ختم ہو گیا. جب اٹھایا گیا تو دیکھا ارے ختم، روح قبض ہو چکا. خدا کی قسم جو بات زبان سے نکلتی ہے وہ اثر کرتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. برادران ملت اسلامیہ، اولیاء اللہ یہ مرد درویش ہوتے ہیں، ان کی قوت اصل میں ان کی قوت اللہ رب العزت کی قوت ہوتی ہے. یہ لوگ مظہر الہ ہوا کرتے ہیں، ان کو دیکھنا اللہ کی قدرت کے جلوے کو دیکھنا ہے، اللہ رب العزت کی طاقت کے مظاہرے کو دیکھنا ہے، مولا تبارک و تعالی کے انوار و تجلیات کو دیکھنا ہے. یقیناً اللہ والے کی شان بہت بلند ہے، اور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کی شان اتنی بلند ہے، اتنی بلند ہے کہ آپ نے جنہیں جو فرما دیا وہ ہو گیا. آپ نے حضرت عبد الرزاق اپنے بھانجے حضرت سید عبد الرزاق نور العین کو آپ ساتھ لے کر آئے،
چھپ چھپ کر حضرت نور العین 20 سال تک آپ کے وضو کے پانی کو پیا کرتے تھے. آپ کے وضو کے پانی کو, مخدوم صاحب کے وضو کے پانی کو آپ کے بھانجے عبد الرزاق نور العین غوث پاک کی اولاد میں سے حضرت عبد الرزاق نور العین رحمت اللہ علیہ آپ نے اپنا منہ بولا بیٹا بنایا ہمیں, بھانجے کو لے کر آئے. جب آپ وضو کرتے عبد الرزاق نور العین چھپ چھپ کر وہ وضو کا پانی پیتے, 20 سال تک آپ نے پانی پیا. عبد الرزاق نور العین پیتے رہے, مخدوم اشرف جہاں کی سمنانی رحمۃ الرضوان نے دیکھا اور فرمایا عبد الرزاق نور العین تو میرے وضو کا پانی چھپ چھپ کر پیتا ہے, جا تیری اولاد میں سے کوئی وقت ایسا نہیں ہوگا جو بڑی پیدا نہیں ہو, کوئی زمانہ ایسا نہیں ہوگا جو ولایت کا سرتاج نہ ہو, ہر زمانے میں تیری اولاد ولی کے کامل پیدا ہوتی رہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہر زمانے میں سلسلے کچوچا شریف اشرفیہ میں ہر زمانے میں اللہ نے ایک ولی پیدا فرمایا, کوئی قرن ایسا نہیں جو حضرت عبد الرزاق نور العین کی اولاد میں سے ولی نہ ہو. برادران ملت اسلامیہ, یہ جو آپ کے پیر و مرشد حضرت سید جلال اشرف صاحب قبلہ مد ذل العالی تشریف لاتے ہیں, تو یہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی اولاد میں سے, غوث پاک کی اولاد میں سے ہیں. برادران ملت اسلامیہ, یقیناً یہ لوگ سب اور جتنے بھی بزرگان دین ہوئے زمین پر ہیں, ہمیں سب کا احترام کرنا چاہیے. جو جس سلسلے سے وابستہ ہیں سب کا احترام ضروری ہے, سلسلے قادریہ ہو, چشتیہ ہو, نقشبندیہ ہو, اشرفیہ ہو, سہروردیہ ہو, تمام سلاسل کے بزرگان دین ہمارے بزرگ ہیں, ہم سب کا احترام ضروری ہے. اور جو لوگ کسی ایک کا احترام کرتے دوسرے کی توہین کرتے وہ لوگ صحیح سنی صحیح العقیدہ سنی مسلمان نہیں, بے شک صحیح سنی مسلمان نہیں ہے. ایسا کرنے والے یقیناً وہ مسلمان نہیں سنی نہیں ہو سکتے. سنیت کی پہچان یہ ہے کہ وہ ہر بزرگ سے محبت کرے, امام اولیاء سے محبت کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں میں دعا گو ہوں کہ مولا تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کے فیوض و برکات سے مالا مال فرمائے. پروردگار عالم ان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. مولا عرش کی تقریب ہے, سلطان التارکین ترک السلطنت حضرت احد الدین سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمت و رضوان کا عرش باغ رکھا اس محرم الحرام کو کل. مولا تبارک و تعالیٰ عرش باغ ہے پروردگار عالم, ان کے مولا فضل و کمال اور علم کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما, عرفان کے فیضان سے مالا مال فرما. ان کے مولا تبارک و تعالی علم و عمل اور ان کے تمام تر فیوض و برکات سے ہم سب کو مستفیض و مستغیر فرما دے. پروردگار فضل فرما, رحم فرما, کرم فرما. پروردگار عالم جملہ اولیاء کرام کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما دے, مستفیض و مستغیر فرما دے. خصوصا سیدنا غوث اعظم دستگیر خواجہ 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 معین الدین چشتی اجمیری سنجری علیہ رحمت و رضوان, بندہ نواز یسو دراز علیہ رحمت و رضوان, جملہ اولیاء اولیاء اللہ کے مولا فضل و کمال سے ہم سب کو مالا مال فرما. پروردگار عالم سب پر تو اپنے حبیب کے صدقے میں فضل فرما دے, رحم فرما, کرم فرما. ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما, تمام آفات بلا مصیبتوں سے محفوظ فرما, نظر بد سے محفوظ فرما, حاسدوں کے حسد سے, ظالموں کے ظلم سے, آفات سمامی ورزی سے جملہ بلا جملہ مصیبتوں سے محفوظ فرما دے. غریبا بخشا برحالما کہ ہست مسیر کمند ہوا, ندارے میں غیر سو فریاد رس تو ہی آس یارا خطا بخش بس. نگہدار مارا ذرا ہے خدا, خدا دل گزاروں ثواب ام نما, بحق مئی در بری فاطمہ امر قول ایما کنم خاتمہ. اگر دعوت امرت کنی بر قبول, منو دست دامان آل رسول, سیدہ شاہ کریم دستگیر اشرفا, حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سوئے ماں, حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سوئے ماں, حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سوئے ماں. صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین, والحمد